بیٹھ کر پانی پینا سنت ہے، دیکھ کر پانی پینا سنت ہے، سیدھے ہاتھ سے پانی پینا سنت ہے، بسم اللہ پڑھ کر پانی پینا سنت ہے، سر ڈھک کر پانی پینا سنت ہے، پانی پی کر الحمدللہ کہنا سنت ہے، بیٹھ کر پانی پینے سے گردے کبھی خراب نہیں ہوتے، بیٹھ کر پانی پینے سے گھٹنے ہمیشہ مضبوط رہتے ہیں، بیٹھ کر پانی پینے سے ریڑھ کی ہڈی مضبوط رہتی ہے، بیٹھ کر پانی پینے سے دماغ کمزور نہیں ہوتا۔ سبحان اللہ۔ ثواب کی نیت سے ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ السلام علیکم۔ اللہ حافظ۔